हेलो एंड फ़खर रागले टू ऑल ऑफ़ यू। मैं हूँ फ़खर यूसुफ़ज़ई और बात करूँगा थोड़ा-सा पाकिस्तान की इकॉनमी इस वक़्त जो हालत चल रही है उस हवाले से, और डॉलर का रेट वो आपको बताना है। भाई इस वक़्त डॉलर का जो रेट है वो है 255.43 पे बंद हुआ है। इससे पहले ये रेट था 230.89। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि इस वक़्त हम कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं। यकीनन ये बड़ी एक ख़तरनाक सूरत-ए-हाल है हमारी इकॉनमी के लिए। कुछ लोग तो ये कहते हैं कि जी ठीक है, इससे आपकी एक्सपोर्ट्स पे अच्छे असरात पड़ते हैं। बट मसला ये है कि एक्सपोर्ट्स भी तो हमारी इस वक़्त नहीं हो रही, जिसकी वजह से हम मज़ीद प्रॉब्लम का शिकार हो रहे हैं। बात सिर्फ ये है कि पहले ये कहा जा रहा था कि जी डॉलर को ओपन छोड़ दिया जाए। तो जब ओपन छोड़ दिया गया तो उसके बाद अब डॉलर पहले भी कोई ऐसा नहीं था कि कोई ₹150 का था या ₹100 का था। पहले भी 200 प्लस में था, लेकिन अब एक ही दिन में ये ₹25 का जंप जो है ये डॉलर ने मारा है। अब अ, बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी हमारा क्या यार, डॉलर से डॉलर महँगा होता है या डॉलर सस्ता होता है। हम तो कमाते भी रुपए में हैं और हम तो लगाते भी रुपए में हैं। तो ये उनके लिए, यानी हम सबके लिए, मैं भी उसमें शामिल हूँ। बड़ी खतरनाक, बड़ी बुरी खबर है कि अब जो चीज़ लेट्स सपोज़ अगर वो $10 में आती थी, तो $10 के उस वक़्त कितने रुपए बनते थे, और आज अगर वो $10 में आती है, तो उसके कितने पाक रुपीज़ बनते हैं। हमें वो पाक रुपीज़ पे करने हैं, यानी एक्स्ट्रा। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। खैर डिटेल में जाते हैं, आईएमएफ ने क्या कहा और बाकी लोग क्या कह रहे हैं। तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। जी, बात हम कर रहे हैं इस वक्त किस चीज की? डॉलर रेट की। तो डॉलर रेट एक दिन में, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि जो करेंसी एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं मलिक बुस्तान साहब, उन्होंने कहा था कि भाई हम कैप हटाने लगे हैं, हम इसहाक डार साहब की कोई बात नहीं सुनेंगे, बल्कि जो ब्लैक मार्केटिंग हो रही है डॉलर की, उसको ख़त्म करने के लिए ये इकदाम नागुज़ीर है। अब मसला ये है कि डॉलर तो ठीक है, कहते हैं कि अपने असल मुकाम पे शायद पहुंचा है, या फिर हो सकता है भी पहुंचने में मजीद टाइम लग जाए। लेकिन आम आदमी के लिए जिंदगी जो पहले से बहुत तंग है, मजीद उसमें तंगी में इजाफा हुआ है। जो सांस पहले बड़ी मुश्किल से ले रहे थे, अब उसको मजीद उनका दम मतलब घुटेगा इस चीज से यकीनन। जब महंगाई होगी, इससे बिजली महंगी होगी, इससे खाने-पीने की चीज़ें मज़ीद महँगी होंगी। एनर्जी, पेट्रोल वग़ैरह मज़ीद महँगा होगा, क्योंकि आईएमएफ को भी हम ज़ुबान दे चुके हैं कि भाईजान आप हमें बस ये पैसे दे दें, बाकी जो आप कहेंगे हम करने को तैयार हैं। अब ऐसी सूरत में एक तो ये मैं कहूँगा कि मिसमैनेजमेंट भी है, और द सेकंड थिंग इज़, एक चीज़ और भी है कि हम जितने भी हमारे अरबाब इख्तियार हैं, जो बड़े लेवल के लोग हैं, उनके पास आज भी, मैं कहता हूँ लाखों करोड़ों डॉलर नहीं, बिलियन ऑफ डॉलर्स उनके पास पड़े हुए हैं। लेकिन बात ये है कि भाई वो कहते हैं कि हम क्यों ट्रस्ट करें कि पाकिस्तान में वो पैसा हम लगा दें या पाकिस्तान की मार्केट में हम उसको ले आएँ, तो जिससे हालात शायद फ़र्क पड़ सकते हैं, लेकिन वो ट्रस्ट ही नहीं करते। लेकिन हमारे यही लोग पूरा दिन मीटिंग्स करते रहते हैं, कभी वर्चुअल मीटिंग्स होती हैं, कभी ये दौरे करते हैं दूसरे कंट्रीज़ के, कभी उनके डेलीगेशन इस्लामाबाद आके विज़िट करते हैं और उनको ये बताते हैं कि भाईजान आप यहाँ पे पैसा लगा लें, इसका बड़ा फ़ायदा हो। यार एक बात मैं कहता हूँ कि अगर मैं खुद नहीं इन्वेस्ट कर रहा, लेट्स सपोज मैं कहता हूँ ये इथोपिया में इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज में कहता हूँ यार मुझे तो ट्रस्ट नहीं है, मैं तो नहीं करता, ठीक है। लेकिन मैं किसी और एक्सवाइजेड को, यार इथोपिया जाके ना तू बड़े पैसे कमा ले, वो कहेगा भाई अगर लेट्स सपोज मेरे पास पैसा है, वो कहेगा भैया तू खुद क्यों इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी को ग्रैब क्यों नहीं करता? तो मैं कहता हूँ नहीं नहीं यार, मुझे असल में ना थोड़ा सा इशू है। यही चीज सेम लाइक दैट इन पाकिस्तान चल रही है कि पाकिस्तान के ऊपर हमारे अपने जो लोग हैं, जिनके पास पैसा है, आम आदमी तो बस ठीक है, उसने तो रहना है,
اس کا دل کرے یا نہ کرے، اس کو اچھا لگے یا برا لگے، اس کو جیسے بھی لگے، اس نے اپنی زندگی کی گاڑی کو آگے بڑھانا ہے، وہ کرتے رہنا ہے۔ لیکن جو کر سکتے ہیں وہ، میں کہتا ہوں یقین کریں کہ ایک سنگل ڈالر کا وہ ٹرسٹ نہیں کرتے اس پاکستان کے اوپر۔ جب ہم خود نہیں کرتے تو کیسے ہم کہیں چائنیز کو کہیں آ جاؤ، یو اے ای والوں کو کہیں آ جاؤ، سعودی عربیہ والوں کو کہیں آ جاؤ، یورپ والوں کو کہیں آ جاؤ، امریکہ کو کہو آ جاؤ؟ کیوں؟ خود کیسے آئیں گے؟ ہاں، یا تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں لوگوں کی کمپنیز ہو، کہیں کہ یار یہ کمپنیز ہے، یہ کام کر رہی ہے، یہ اتنا پیسہ کما رہی ہے، یہ سارا کچھ کر رہی ہے، تو ٹھیک ہے۔ اب ایک ٹویوٹا ہے، سوزوکی ہے، ہونڈا ہے، ہونڈائی ہے، 6 7 8 مینوفیکچررز ہیں ہمارے یہاں، اسمبلرز گاڑیوں کے۔ اب وہ یہاں پہ کام کرتے ہیں، ان کے پلانٹس بند ہیں، ٹھیک ہے، گاڑی اب ڈیلیور نہیں ہوتی، گاڑیوں کی پرائسز وہ ہر وقت بڑھا رہے ہوتے، یقین کریں ایسے بڑھاتے ہیں جس طرح سبزیوں کی پرائسز بڑھتی ہیں، مطلب فلکچویشن کم تو کم ہوتی ہے، کم تو کبھی شاذ و نادر ایسا ہو جائے کہ یار اگر 10 دفعہ بڑھائی ہے تو ایک دفعہ کم ہوئی ہوگی، یہ باقی 9 دفعہ جو ہے نا وہ بس عوام کے کھاتے میں چلا گیا، بس خریدیں جو مرضی کریں۔ تو ایک تو یہ چیز ہے کہ ہم کوئی پالیسی نہیں لے کے آتے صحیح ایسی کہ یار ہاں ہم کہیں کہ آپ اس مارکیٹ سے پیسہ کمائیں لیکن اس مارکیٹ میں پیسہ بھی لگائیں۔ وہ پیسہ اپنا جسے کہتے ہیں ٹین ڈبہ لے کے آتے ہیں، یہاں پہ اس کو فٹ کرتے ہیں، ہمیں بیچتے ہیں، اس کے بعد وہ ڈالرز سرکولیٹ ہو کے واپس ٹوکیو میں یا کہیں نہ کہیں وہ پہنچ جاتے ہیں۔ اب اس چیز سے بجائے ہم کہتے ہیں کہ جی ہمیں بڑا فائدہ ہو رہا ہے، تو ہمیں کہاں پہ فائدہ ہو رہا ہے؟ لیکن ہماری آٹو پالیسی نہیں بناتے، ہم یہاں پہ فائدہ جو دیتے ہیں، فائدہ ہم جو پیسہ والا ہے، جس کے پاس بہت ساری دولت ہے، ہم اس کا فائدہ دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ہم نے کبھی بھی اس عوام کا فائدہ یا اس کی ویلفیئر کے لیے کوئی چیز ہم نہیں سوچتے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم نے کہا یار یہ تو ہیں اور یہ رہیں گے، بس ٹھیک ہے، ان کو بناؤ، جو گن بلا بنا سکتے ہو بیچو ان کو، یہ خریدیں گے۔ آپشنز بھی کم ہوتے ہیں یا کم دیے جاتے ہیں، ہوتے کم نہیں ہیں، کم دیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بہت اب موبائلز یہاں پہ اسمبلنگ شروع ہو گئی ہے، اب یقین کریں کہ ان موبائلز میں مطلب لاکھوں کے وہ فونز بنتے ہیں، لیکن اس کی کوالٹی میں فرق ہے۔ تو بھائی اب میں کیوں کہوں گا کہ یار میں پاکستان کی بنی ہوئی اس چیز کو خریدوں گا؟ ایک تو آپ مجھے اچھا خاصا مہنگا دے رہے ہو، ٹھیک ہے، اس سے پھر پاکستان کو بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، اور تھرڈ، جو میں پیسے جس چیز کے لیے دے رہا ہوں اس کی کوالٹی بھی سب سٹینڈرڈ ہے، تو کیوں میں مطلب خدا واسطے کوئی چیز کروں؟ کیوں کروں گا؟ پھر یہ کہتے ہیں جی ہماری چیز یہ ہے تو ہماری چیز یہ ہے، تو لوگوں میں نیشنلزم نہیں ہے تو لوگ یہ نہیں کرتے۔ یار اگر میں کسی چیز کے لیے پیسے دوں گا تو میں اچھی چیز کے لیے پیسے دوں گا، میں خراب چیز کے لیے پیسے نہیں دوں گا کہ مجھے کوئی گلی سڑی چیزیں پکڑائے گا، میں کہوں اوہ یار یہ تو بڑا، جو اس کی تو بہت بڑی بڑی داڑھی ہے، تو اس نے بہت بڑی پگ باندھی ہوئی ہے، تو میں اسی سے خریدوں گا، جو مرضی گندی ہے مجھے بیچ، جو مرضی خراب چیزیں مجھے بیچے میں اس سے لوں گا۔ نہیں، میں کیوں لوں گا؟ میں اس کے بدلے میں کسی اس آدمی سے لوں گا، بے شک اس کا ریلیجن کوئی ہے، اس کی شکل کوئی ہے، اس کی داڑھی بڑی ہے، اس کی داڑھی چھوٹی ہے، وہ کلین شیو ہے، وہ گورا ہے، وہ کالا ہے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں۔ مجھے اگر وہ اچھی چیز اچھی کوالٹی کی اچھے پیسوں میں دیتا ہے تو مجھے اس کے پاس جانا ہے اور مجھے اس کے پاس جانا چاہیے۔ افسوس کہ وہ کہا جاتا ہے نا کہ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے، بلیو می وہی چیز ہے۔ ہر کوئی آتے ہیں مطلب پریس کانفرنس میں ایسے، مطلب جسے کہتے ہیں نا بمباری کر کے جاتے ہیں، گولہ باری کر کے جاتے ہیں الفاظ کی، کہ بس بندہ کہتا ہے یار ہے تو یہی ہے۔ افسوس کہ پورا دن فضول کی چیزوں کے علاوہ میڈیا کو کیسے قابو میں کرنا ہے، تنگ کیسے کرنا ہے، عوام کو ذلیل کیسے کرنا ہے، عوام کے لیے مزید مشکلیں کیسے کھڑی کرنی ہے، ٹھیک ہے، پولیٹیکل لیڈرز نے ایک دوسرے کو گالم گلوچ کیسے کرنی ہے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن کیسے کرنی ہے۔ یقین کریں ہمارا جو دن ہوتا ہے اس کا جو میکسیمم ٹائم ہے ہمارا ان چیزوں کے اوپر گزر رہا ہوتا ہے، یہ نہیں سمپل کہ ہم اس کو ویسٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ آج بھی نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں، لاہور میں، کراچی میں، آر آئی یو جے اور پی ایف یو جے، پاکستان یونین آف فیڈرل یونین آف جرنلسٹ، ان کا احتجاج تھا،
اور وہ اسی لیے تھا کہ جی آ، حکومت کچھ اس قسم کے لاز لے کے آنا چاہتی ہے یا لاتی رہتی ہے کہ اس سے آپ کے ہاتھ پاؤں باندھے جائیں، اس سے آپ لوگوں کی زبان بندی ہو جائے۔ بلیو می یہی لوگ جو آج حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہی بلاول بھٹو زرداری، یہی شہباز شریف اور مریم اورنگزیب اور مریم آ، نواز شریف صاحبہ، ٹھیک ہے؟ یہی لوگ کل کو عمران خان کو گالیاں دیتے تھے کہ جی یہ زبان بندی کر رہا ہے میڈیا، وہی چیز، ایگزیکٹ وہی چیز اب یہ والی حکومت کرتی ہے۔ مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ اور کوئی کام بھی ہے آپ لوگوں کو فار دا بیٹرمنٹ آف دس کنٹری؟ میں کہتا ہوں کہ میں کتنا جھوٹ بول لوں گا کہ میں کہوں گا کہ ہر چیز ڈالر کا ریٹ 150 روپے اور میں کہوں گا نہیں 250 کا ڈالر ہے، وہ جھوٹ کتنی دیر میں ایک سیکنڈ میں لوگ پکڑ لیتے، ایک سیکنڈ کی بات کر رہا ہوں۔ کیا لوگوں کو نہیں پتا کہ یار ڈالر کا ایکچوئل ریٹ کیا؟ اور فخر یوسفزئی ہمارے سامنے جھوٹ بول رہا ہے، بکواس کر کے بیٹھا ہوا ہے، وہ میری بات کا یقین کریں گے؟ نو، نو، میں اس 150 والے ڈالر کو 250 کا نہیں بتا سکتا، جو مرضی میں کر لوں، مجھے شہباز شریف پسند ہو یا نہ پسند ہو، مجھے عمران خان پسند ہو یا نہ پسند ہو، لیکن ایسا پاسبل نہیں۔ لیکن ہماری حکومت، جو بھی حکومت آتی ہے، افسوس کے ساتھ یہ بات اب میرے لیے بالکل عجوبہ نہیں رہی کہ جو بھی حکومت آتی ہے ان کا پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ آپ نے میڈیا کو کس طریقے سے قابو کرنا ہے، کس طریقے سے ان کے ہاتھ پاؤں اور زبان بندی کرنی، ان کی آنکھیں بند کرنی، یہ بیسک رسپانسبلٹی اپنی سمجھتے ہیں۔ حالانکہ بجائے اس کے کہ آپ اگر یار کوئی ڈھنگ کا کام کر لیں، تو شخانہ عمران خان کو تو آپ لوگ گالیاں دیتے تھے، اب خود جا کے بیٹھے ہوئے میٹنگیں کر رہے ہیں کہ جی ان کو پبلک نہ کیا جائے۔ کیوں نہ کیا جائے؟ صرف اسی لیے کیونکہ آپ لوگوں کی چوریاں بھی اس میں سامنے آئیں گی۔ عمران خان کو آپ کہہ رہے ہیں چور ہیں، ہوں گے، کی ہے اس نے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، لیکن آپ بھی کوئی دودھ کے دھلے ہوئے نہیں، آپ بھی کوئی گنگا نہائے ہوئے نہیں۔ کیا آپ کہیں کہ نہیں جی ہم تو بہت اچھے ہیں، ہم بڑے مہان ہیں، ہم بڑے پارسا ہیں، لیکن جو باقی ہے وہ سارے گندے؟ بٹ صرف اور صرف یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی یہ نہ کہے کہ آپ کیوں ہے یا آپ ہیں یہ، ہمیں کوئی آئینہ نہ دکھائے، ہمیں صرف یہ کہا جائے کہ آپ کی بس واہ واہ ہوگی، آپ جو کرتے ہیں بس سرکار آپ کی کیا بات ہے، آپ جیسا تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا، آپ جیسا آدمی تو کبھی دنیا میں پیدا ہی نہیں ہوا۔ پورا دن، یقین کرے بہت افسوس کے ساتھ مجھے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سب کا جو پالیسی ہوتی ہے اور سب کی جو جسے کہتے ہیں فوکس رہتا ہے، وہ انہی چیزوں کے اوپر رہتا ہے۔ اگر وہ کبھی اس چیز کے اوپر رہے کہ ہاں یار ہم نے ملک کو آگے لے کے جانا ہے، تو بلیو می بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں، بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں۔ وہ صرف اس چکر میں لگے ہوئے ہیں کہ بھائی ہم نے اگلے کو نیچا دکھانا ہے، ٹھیک ہے؟ عوام کو ڈنڈا دے کے رکھو، ذلیل کر کے رکھو، ان کو آٹا ملتا ہے نہیں ملتا، سستا ملتا ہے مہنگا ملتا ہے، یہ ہمارا کام ہی کوئی نہیں ہے۔ جو عمران خان صاحب کہتے میں آلو پیاز ٹماٹروں کے ریٹ لگانے کے لیے نہیں آیا، یہ بھی وہی ہے، کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ تو پورا دن جب ہم ان چکروں میں لگے رہیں گے، اسحاق ڈار اور شہباز شریف کے بیٹے اس چکر میں لیں گے کہ مفتاح اسماعیل کو گندا کر لو، مفتاح اسماعیل لگے ہوں گے کہ یار کسی اور کو گندا کر لو، اور تو یار رزلٹ کیا ہوگا؟ اور پھر ہم رونا دھونا اور پتہ نہیں کیا پیٹنا شروع کر دیتے اور کہتے جی ہم نے تو بڑا جی اچھا ہینڈل کیا، دیکھو ہم نے آسمان گرنے نہیں دیا نا آپ لوگوں کے اوپر، ورنہ گر جانا تھا۔ میں کہتا ہوں یار ایک دفعہ گر ہی جائے یار، ہمارے اوپر خیر ہے، کوئی نہیں، تسی نکلو سڑی خیر ہے، کہ حد ہو گئی ہے بالکل، اور نہ کوئی کام ہے نہ کوئی رزلٹ ہے، ٹھیک ہے؟ 13 پارٹیاں اکٹھی بیٹھی ہوئے، لیکن جسے کہتے ہیں نا، وہ ارشاد بٹی صاحب کہتے ہیں کہ پی ڈی ایم جمع پی ڈی ایم جمع پی ڈی ایم از اکول ٹو 0/0/0/0، وہی والا حساب ہے اور کچھ بھی نہیں، پورا دن فضول پریس کانفرنسز کے علاوہ ہماری محترم مریم اورنگزیب صاحبہ پورا دن بیٹھ کے عمران خان صاحب کو تڑیاں لگا رہی تھی۔ یار فار گاڈ سیک یار، ہمارا مسئلہ عمران خان صاحب کی تڑیاں لگانا نہیں ہے بھائی، ہمیں اس وقت جس کرائسس میں گرے ہوئے ہمیں اس سے نکالنے کے لیے کچھ آپ لوگ کوشش کریں، باڑ میں جائے عمران خان اور باڑ میں جائے یہ باقی لوگ، کیونکہ باقی لوگ ہوں یا آپ لوگ ہوں، سب نے
लोगों का आम लोगों की ज़िंदगी को अजीरन किया हुआ है। या तो ये कि आप कहें कि हाँ यार ठीक है, मैं ये कहता हूँ, मुश्किलें भी होती हैं यार, ठीक है, हम ब ये पाकिस्तानी बेचारे तो मुश्किलें झेलने के आदी हैं। कौन-सा पाकिस्तानी होगा जो कहेगा नहीं जी मैं तो बस बड़ी अय्याशी वाली ज़िंदगी है, कोई तकलीफ़ परेशानी इसमें नहीं आई। बिल्कुल आएँगी, हम अवाम हैं, इस मुल्क के रहने वाले हैं, हम इस कंट्री के सिटिज़न्स हैं। लेकिन हमारे ऊपर बोझ डालने से पहले अपने ऊपर भी तो कोई बोझ डाले ना। कौन-सा बोझ आप लोगों ने अपने ऊपर डाला हुआ है? कोई एक बता दे कि जिस जो बोझ आपने डाला हो अपने ऊपर और हमें कहा कि यार देखो हम हम देखो इस हालत में भी हम आप लोगों का बोझ भी उठा रहे हैं। हमारा बोझ ना उठाए लेकिन कम से कम हमारे ऊपर मज़ीद बोझ ना डालें। आसान काम है जी, बिजली महँगी कर दो, गैस महँगी कर दो, डॉलर ऊँचा कर दो, खाने-पीने की अशिया मज़ीद महँगी कर दो। भई अवाम जाने उनका खरीदना जाए, अगर किसी ने ज़िंदा रहना है तो रोटी खाएगा। अपने लिए रोटी का बंदोबस्त करेगा या करे, हमारा मसला नहीं है। डॉलर बेशक 300 पे जाता है, 250 पे जाता है, नहीं जी हम तो 100 पे लेके आएँगे। फॉर गॉड सेक यार ये ड्रामेबाज़ी छोड़कर जो जेन्युइन इश्यूज़ हैं अवाम के, उसकी तरफ आ जाएँ और उसके ऊपर फ़ोकस करें। ये मीडिया वाले जो है ना, ये जनरल ज़ियाउल हक जो अपने आप को सबसे बड़ा पन्ने खान कहा करता था, उस बंदे से ज़्यादा सख्त शायद ही कोई आ सकता हो। जनरल अयूब जो अपने आप को जिसे कहते हैं कि पता नहीं क्या समझता था, वो अगर नहीं कर सका तो आप लोग क्या करेंगे? कितने लोगों को आप अंदर डालेंगे, कितने लोगों को आप डराएँगे, धमकाएँगे, कितने लोगों के ऊपर आप केसेस बनाएँगे और कितने लोगों को आप कहेंगे कि आप अपनी ज़ुबान बंद कर दें? करेंगे? सवाल ही नहीं पैदा होता कि ये कर लें। कितने लोगों को अंदर लेके जाएँगे? 100 को, 50 को, 500 को, 1000 को, 10 आज तो हर बंदा पाकिस्तान का आप लोगों का सामने आईना लेके बैठा हुआ है। सारे पाकिस्तान को जेल कितनी बड़ी जेल है, वैसे ही जेल बनाया हुआ है हमारे लिए तो ये काफ़ी है। लेकिन इसमें भी आप लोग जीने नहीं देते अवाम को और कहते हैं कि यार हम जो कहें कल इमरान खान कहता था कि मैं जो कहता हूँ वही ठीक है और आज शहबाज शरीफ और उनकी जिसे कहते हैं हम नवा जितने हैं वो कहते हैं कि हम जो कहते हैं वो बिल्कुल सही है और हम ही हैं जो आप लोगों को आप लोगों के लिए हम राहत लेके आएंगे और आप लोगों के लिए लाइफ को आसान करते हैं। हम अगर ना होते तो बस आप लोग गए थे। यार मैं कहता हूँ यार जाने दो भाई, जाने दो एक दफा तो ये जाने दो कि आप लोगों के बगैर भी वो कहते हैं ना कि मुर्गे के बगैर भी सुबह हो जाएगी। मुर्गा अजान दे या ना दे, आप लोग हो या ना हो ये मुल्क चली जाए चलता ही रहे। अगर इसी तरीके से चलाना है जिस जो जो तरीका इन लोगों ने अपनाया हुआ है, तो भई ये तो फिर कोई भी कर लेगा। ये तरीका तो फिर कोई भी कर लेगा। इसमें इनका क्या कमाल है और इनका हमारे ऊपर क्या एहसान है, अवाम के ऊपर क्या एहसान है कि ये कहते हैं कि नहीं जी हमने तो बहुत ही कमाल किया। हमारे जैसा कमाल तो कोई कर ही नहीं सकता। खैर एनीवे बातें हैं चलती रहेंगी जब तक जाम है जा, साथ देते रहेंगे, बात करते रहेंगे। कानून बनता है या कुछ और बनता है, अगर ज़ुबानबंदी का कानून बनता है, तो बनाएँ भई, लटकाएँ, कितनों को लटकाएँगे। खैर एनीवे विल सी यू अगेन इन द अदर न्यूज़ अपडेट तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।